بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد آج کے سبق کی عبارت ہے کہ استئجار جمل يحمل عليه محملا وراكبين وحمل محملا معتادا فهذا عندنا وعند الشافعي رحمه الله لا يجوز للجهالة ولو رآه الجمال فأجود فإن استأجره لحمل قدر زاد فأكل منه رد عوضه ومن قال لغاصب داره فرغها وإلا فأجرتها كل شهر بكذا فلم يفرغ فعليه المسمى لأنه إذا عين الأجرة والغاصب رضي بها فانعقد بينهما عقد إجارة إلا إذا جحد الغاصب ملكه وإن أقام عليه بينة من بعد فإنه إذا جحد ملكه لم يكن راضيا بالإجارة مع أن المغصوب منه أقام البينة بعد جحود الغاصب أنه ملكه ثم عطف على قوله إلا إذا جحد قوله أو أقر بالملك له لكن قال لا أريد بهذا الأجر فإنه حينئذ لا يكون راضيا بالإجارة وصحت الإجارة وفسخها والمزارعة والمعاملة أي المساقات والوكالة والكفالة والمضاربة والقضاء والإمارة أي تفويضهما والإيصاء أي جعل الغير وصيا والوصية والطلاق والعتاق والوقف مضافة أي مضافة إلى زمان المستقبل كما يقال في المحرم أجرت هذه الدار من غرة رمضان إلى سنة كذا لا البيع وإجازته وفسخه والقسمة والشركة والهبة والنكاح والرجعة والصلح عن مال وإبراء الدين. یہ ہے آج کے سبق کی عبارت. اس عبارت کے اندر جو پہلا مسئلہ ہے اس کو ماقبل مسئلے کے لیے بطور مثال پیش کیا گیا ہے کہ جیسے ماقبل مسئلے کے اندر جہالت یسیرہ کی وجہ سے عقد فاسد نہیں ہوتا اس کی ایک مثال یہ بھی ہے جو آگے آج کے ہمارے سبق کے پہلے مسئلے میں ہے. دیکھیے فرماتے ہیں کہ استئجار جمل یحمل علیہ محملا وراکبین. آپ اس کو اس سے سمجھیے کہ جیسے ایک آدمی نے ایک اونٹ کرائے پر لیا اور کہا کہ اس پر وہ کجاوہ رکھے گا اور دو آدمیوں کو سوار کرے گا اور بتا دیا کہاں لے کر جائے گا یا کتنے دن کے لیے لے کر جائے گا. اب وحمل محملا معتادا, اب اس کے بعد اس نے ایک عام قسم کا یا جو اس وقت عرف کے اندر رائج قسم کا کجاوہ تھا وہ اس پر رکھ دیا. تو ہمارے نزدیک یہ اجارہ درست ہے اگرچہ محملا کے اندر یہ جہالت پائی جا رہی ہے کہ وہ کون سی قسم کا ہوگا یا اس کا کتنا وزن ہوگا, وہ جانور کے لیے آرام دہ ہوگا یا تکلیف دہ ہوگا, یہ جہالت تو پائی جا رہی ہے. لیکن اس طرح کی معمولی جو جہالت ہوتی ہے غیر معلوم چیز ہوتی ہے اس کو یعنی عقد اجارہ کے اندر برداشت کر لیا جاتا ہے, وہ چل جاتا ہے, اس کا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. تو ایسے ہی ماقبل مسئلے کے اندر بھی جو جہالت یسیرہ تھی اس کی وجہ سے معاملہ درست ہو گیا تھا, استحساناً اس کو جائز قرار دیا گیا تھا. ھذا عندنا, یہ ہمارے نزدیک ہے. وعند الشافعی رحمہ اللہ لا یجوز للجہالۃ, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جہالت کی وجہ سے جائز نہیں, یعنی اس کے اندر غیر معلوم ہونا پایا جا رہا ہے. آگے فرماتے ہیں ولو رآہ الجمال فاجود, اگر اونٹوں کا جو مالک ہے وہ اس کو دیکھ لے تو یہ زیادہ مناسب ہے, زیادہ بہتر ہے کہ یہ جو تھوڑی سی جہالت ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی. اچھا, فَإِنْ اسْتَأْجَرَهُ لِحَمْلِ قَدْرِ زَادٍ فَأَكَلَ مِنْهُ رَدَّ عِوَضَهُ, کہ اگر کوئی شخص سواری اجرت پر لیتا ہے اور اس میں یہ بتاتا ہے کہ وہ توشہ کی جو مقدار ہوتی ہے اتنا اس میں بوجھ رکھے گا, پھر اس نے اس میں سے کچھ کھا لیا, یعنی اس پہ توشے کی مقدار تو رکھی لیکن کچھ اس میں سے کھا لیا, رد عوضہ, تو جو چیز اس نے کھائی اس کا عوض واپس اس پر لاد سکتا ہے. مثال کے طور پہ توشے کی مقدار تھی 30 کلو اور اس میں سے 5 کلو 10 کلو اس نے استعمال کر لیا تو 5 کلو 10 کلو اور وزن اس کے اوپر رکھ سکتا ہے. اچھا, اس کے بعد اگلا مسئلہ ہے, اس کا عنوان یہ ہے کہ غاصب اور مغصوب منہ کے درمیان عقد اجارہ کب قائم ہوگا. 3 صورتیں یہاں پر ذکر کی گئی ہیں جن میں ایک کے اندر تو عقد اجارہ قائم ہو جاتا ہے اور 2 کے اندر عقد اجارہ قائم نہیں ہوتا. عبارت پڑھتے ہیں اور پھر جو اختلاف ہے حنفی اور شافعی کا اس سے متعلق بھی بات کرتے ہیں. فرماتے ہیں ومن قال لغاصب داره,
اور جس شخص نے اپنے گھر کو غصب کرنے والے سے کہا، یعنی مغصوب منہ نے غاصب سے کہا جس نے اس کا گھر غصب کیا ہوا ہے، فرغہا، میرے لیے اس کو خالی کرو، وَإِلَّا فَأُجْرَتُهَا كُلُّ شَهْرٍ بِكَذَا، اگر تم خالی نہیں کرتے تو ہر مہینے اتنی اجرت تم پر لازم ہوگی، میں تم سے وصول کروں گا۔ فَلَمْ يُفَرِّغْ، تو اس نے خالی نہ کیا گھر کو، استعمال میں رکھا، اپنے قبضے میں رکھا، فَعَلَيْهِ الْمُسَمَّى، اس شخص نے جو بیان کیا ہے، جتنی مقدار بتائی ہے وہ اس پر لازم ہو جائے گی۔ لِأَنَّهُ إِذَا عَيَّنَ الْأُجْرَةَ، وجہ یہ ہے کہ جب اس نے اجرت کو متعین کیا، والغاصب رضی بها، اور غاصب اس پر راضی بھی ہو گیا۔ راضی کیسے ہوا؟ کہ خاموشی اختیار کی ہے، تو خاموشی السکوت فی معرض الحاجت بیان، جہاں پر ضروری ہو بولنا، وہاں پر اگر کوئی خاموش رہتا ہے تو اس کا خاموش رہنا اس کی طرف سے وضاحت سمجھی جاتی ہے، تو خاموشی یہ رضامندی پر وضاحت سمجھی جائے گی۔ فنعقد بینهما عقد اجارۃ، تو ان کے درمیان عقد اجارہ قائم ہو گیا۔ اب اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک جانب سے اجارہ تعاطی کے اسلوب سے ہو رہا ہے، اور دوسری جانب سے قولاً اجارہ ہو رہا ہے۔ الا اذا جحد الغاصب ملكه، یہاں سے دوسری صورت شروع ہو رہی ہے کہ جب اس شخص نے آ کے کہا کہ آپ نے جو میرا گھر غصب کیا ہوا ہے اس کو خالی کر دیں، تو اس نے آگے سے انکار کیا کہ یہ تو تمہارا گھر ہے ہی نہیں، یہ تو تمہاری ملک ہے ہی نہیں ہے، تو اب اس صورت کے اندر یہ اجرت اس پر لازم نہیں ہوگی۔ وَإِنْ أَقَامَ عَلَيْهِ بَيِّنَةً مِّن بَعْدُ، اگرچہ اس معاملے کے بعد مغصوب منہ نے بیّنہ بھی قائم کر دی کہ بھائی یہ میری ملک ہے، اس لیے یہ عقد اجارہ قائم نہیں ہوگا کہ جس وقت اس نے انکار کیا اور جو مغصوب منہ ہے اس نے کہا کہ میں تم سے اجرت دوں گا، اس وقت تو یہ ثابت نہیں تھا کہ یہ اس کی ملک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی طرف سے رضامندی بھی نہیں پائی گئی تھی۔ فَإِنَّهُ إِذَا جَحَدَ مِلْكَهُ، اس لیے کہ جب اس نے اس کی ملک کا انکار کیا، لم يكن راضيا بالإجارة، وہ اجارہ پر راضی ہی نہیں تھا، مع ان المغصوب منه، باوجود اس کے کہ مغصوب منه نے اقام البینہ، بینہ قائم کی ہے، بعد جحود الغاصب انه ملكه، غاصب کے انکار کرنے کے بعد کہ یہ اس کی ملک ہے، اس سے پہلے تو نہیں ثابت کیا کہ پھر اس پر زبردستی اس کو یعنی ثابت کیا جاتا، لازم کیا جاتا۔ ثم عطف على قوله الا اذا جحد قوله، پھر آگے الا اذا جحد کے اوپر انہوں نے اپنے ایک اور قول کو عطفاً ذکر کیا ہے، اور وہ قول کیا ہے؟ اقر بالملک له لیکن قال لا اريد بهذا الاجر، ایسے ہی اگر وہ کہہ دے کہ ہاں تمہاری ملک ہے لیکن میں اس اجرت پر راضی نہیں ہوں، یہ عقد اجارہ پر راضی نہیں ہوں، تو اس صورت کے اندر بھی اس پر اجرت لازم نہیں ہوگی۔ فَإِنَّهُ حِينَئِذٍ لَا يَكُونُ رَاضِيًا بِالْأُجْرَةِ، اس لیے کہ اس صورت کے اندر وہ راضی نہیں ہے عقد اجارہ پر۔ یہ جو مسئلہ ہے اس میں ہمارا اور شافعیہ کا اختلاف ہے، اور اس کی بنیاد یہ ہے کہ ہمارے نزدیک قاعدہ ہے کہ ان المنافع لا تضمن بالاتلاف، کہ اگر منافع کو کوئی استعمال کرتا ہے اس پر ضمان نہیں آتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ منافع عرض ہیں، عین نہیں ہے، اور ان کا وجود باقی نہیں رہتا، اور ان کی قیمت جب ہی طے ہو سکتی ہے جب دو فرد ان کی قیمت طے کرے، اس کی قیمت طے کرے، اور جو قیمت طے ہوتی ہے وہ رضامندی سے ہوتی ہے، تو یہاں پر رضامندی مفقود ہے، دوسری صورت میں بھی جس میں وہ انکار کر رہا ہے، اور تیسری صورت میں بھی جس میں وہ اقرار بالمل تو کر رہا ہے لیکن صراحتاً اپنے راضی نہ ہونے کو بیان کر رہا ہے۔ تو اس لیے حنفیہ کے نزدیک دونوں کی رضامندی ضروری ہے، رضامندی سے پھر منافع کی قیمت لگے گی، وگرنہ منافع اپنی ذات کے اندر قیمت نہیں رکھتے، چونکہ وہ عرض ہیں، عین نہیں ہے، ان کا وجود نہیں ہے۔ جبکہ امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک جو منافع ہیں وہ مثل کے ساتھ ان کا زمان آتا ہے، اور زمان بھی مثلی آتا ہے، اس جیسی چیز ادا کی جاتی ہے۔ تفصیلات اور دلائل انشاءاللہ آپ مطولات میں ہدایہ وغیرہ میں پڑھ لیں گے۔ اچھا، اس کے بعد دو قسم کے عقود ذکر کیے گئے ہیں۔ پہلی قسم وہ ہے کہ جس کی آپ مستقبل کی طرف اضافت کرتے ہوئے اس معاملے کو منعقد کر سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ جس کو آپ مستقبل کی طرف منسوب کر کے اس کو منعقد نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پر آپ نے زید سے کہا کہ یہ جو میرا گھر ہے میں آپ کو یہ یکم محرم سے کرائے پر دیتا ہوں، حالانکہ ابھی ذی قعدہ کے مہینے میں آپ چل رہے ہیں، تو یہ درست ہے؟ ایسے ہی آپ نے قاعدہ سے کہا کہ دو مہینے بعد ہمارا عقد اجارہ ختم ہے، درست ہے؟ دو مہینے بعد عقد اجارہ ختم ہو جائے گا۔ ایسے کچھ اور امور بھی ہیں جن کو یہاں پر مصنف رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے، عبارت پڑھ کے ترجمہ کرتے ہیں۔ ایسے ہی جیسے دو مثالیں آپ کو سمجھائی ہیں، اسی کے مطابق وہ تمام تر معاملات کیے جائیں گے۔ وصحت الاجارۃ، اجارہ بھی درست ہے، وفسخها، اجارہ کا فسخ کرنا بھی درست ہے، والمزارعہ، مزارعہ کا
عقد اور معاملہ بھی درست ہے، والمعاملہ ای المساقات، معاملہ جس کو مساقات بھی کہتے ہیں اس کا بھی معاملہ درست ہے، والوکالت وکالت کا معاملہ بھی، والوکالت وکالت کا معاملہ بھی، والکفالت کفالت کا معاملہ بھی، والمضاربت مضاربت کا معاملہ، والقضاء قاضی مقرر کرنے کا معاملہ، والامارت کسی کو والی گورنر مقرر کرنے کا معاملہ، تفویضہما کسی کے سپرد کرنے کا معاملہ، والایصی ایسے ہی وصی بنانے کا معاملہ، اجعل الغیر وصیا کسی اور کو وصی بنانے کا معاملہ، والوصیہ وصیت کا معاملہ، والطلاق طلاق، والعتاق عتاق، والوقف اور وقف، یہ سارے امور درست ہیں مضافتاً اضافت کرتے ہوئے بھی۔ مضافتاً کا کیا سے کیا مراد ہے؟ ای مضافتاً الی زمان المستقبل، مستقبل میں اس کو منسوب کرتے ہوئے منعقد کرنا، جس کی دو مثالیں پہلے دی ہیں، ایک آگے شاعر رحم اللہ نے بھی ذکر کی ہے، اور ایک مثال میں اور ذکر کر دیتا ہوں کہ جیسے کسی نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ اگر اگلے سال کی فلاں تاریخ کو تمہیں طلاق ہے تو اگلے سال کی فلاں تاریخ کو اس کو طلاق ہو جائے گی، کما یقال فی المحرم، جیسا کہ محرم میں کہا، اجر تو هذه الدار من غرۃ رمضان الى سنۃ کذا، میں نے یہ گھر رمضان کی پہلی تاریخ سے پورے سال کے لیے آپ کو کرائے پر دیا، تو دوسرے نے قبول کیا تو یہ درست ہے۔ اچھا، اس کے بعد ایسے عقود ہیں جن کو مستقبل در منسوب کر کے منعقد نہیں کیا جا سکتا، ان کو دیکھیے، لل بیو، بے کا معاملہ مستقبل کی طرف اضافت کر کے منعقد نہیں کیا جا سکتا۔ مثلا آپ نے زید سے کہا کہ تمہاری یہ جو گاڑی ہے نا، یہ یکم محرم کو میں تم سے اتنے کی خریدتا ہوں، اس نے کہا کہ میں قبول کرتا ہوں، تو اب یکم محرم کو یہ عقد لازم نہیں ہے، یہ بے نہیں ہوئی ہے، کیونکہ اس کو مضاف الی المستقبل آپ منعقد نہیں کر سکتے۔ ایسے ہی وہ اجازت ہو، بے کی اجازت ہے کہ فضولی نے آپ کی کسی چیز کو بیچ دیا اور آپ کے پاس جب بات پہنچی تو آپ نے کہا کہ میں ایک مہینے بعد اس بے کو درست قرار دیتا ہوں، تو یہ اجازت بھی درست نہیں۔ وفسق ہو، بے کا فسق کرنا درست نہیں، والقسمہ تقسیم درست نہیں، والشرکہ شرکت کا معاملہ درست نہیں، والہبہ ہبہ کا معاملہ، والنکاح نکاح کا معاملہ، والرجعہ طلاق رجعی میں رجوع کرنے کا معاملہ، والصلح عن مال مال سے صلح کرنا، وامراء الدین اور قرض سے بری کرنا مستقبل کی طرف منسوب کرتے ہوئے درست نہیں ہے۔ امراء الدین کی بھی وضاحت کر دیتا ہوں کہ اپنے مقروض سے کہا کہ یکم ذی الحجہ سے تم قرض سے بری ہو، تو وہ یکم ذی الحجہ کو قرض سے بری نہیں ہوگا، اس کے لیے اس کو دوبارہ یہ کلمہ یکم ذی الحجہ کو ہی بولنا پڑے گا۔ یہ عقود مضاف الی المستقبل منعقد نہیں ہو سکتے، یہ امور مضاف الی المستقبل منعقد نہیں ہو سکتے۔ تو کتاب الاجارات ہم نے مکمل کر لیا، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ کتاب المکاتب شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباق کی تکمیل آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔